बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज्यादा दरूद पढ़ने वालों के मामलात कैसे संवरते हैं, क्या मिलता है उन्हें जो कसरत से दरूद पाक पढ़ते हैं, और कम दरूद पढ़ने वालों के साथ अल्लाह क्या मामला करता है, और दरूद शरीफ पढ़ने वालों को अल्लाह ताला की तरफ से क्या क्या अता होता है। आज की इस अहम वीडियो में आपसे 3 कंडीशन शेयर की जा रही हैं दरूद पाक पढ़ने वालों की। एक वो जो लोग कम दरूद शरीफ पढ़ते हैं, और दूसरा वो लोग जो ज्यादा दरूद शरीफ पढ़ते हैं, और तीसरा वो मेरे बहन भाई जो कसरत से दरूद शरीफ पढ़ते हैं। तो अल्लाह ताला की तरफ से इन तीनों को क्या क्या फायदे हासिल होते हैं, यानी जो जितना दरूद पाक पढ़ता जाएगा उसे क्या हासिल होता जाएगा, और जो लोग कम दरूद पाक पढ़ते हैं फिर उन्हें भी क्या मिलता है, ये भी आज आप जानेंगे। और ज्यादा दरूद पाक पढ़ने वालों को क्या अता होता है, और कसरत दरूद पाक पढ़ने वालों के लिए क्या मामलात और हालात जिंदगी उनके कैसे संवरते हैं, और ज्यादा दरूद शरीफ पढ़ने वाले हों या कम दरूद पाक पढ़ने वाले, तो अल्लाह उन्हें क्या कुछ अता फरमा देता है। तो इस्लामिक बहन भाइयों, आज की इस खूबसूरत और अहम वीडियो में आप इन तमाम तर सवालात के जवाब जानेंगे, और आपको बताते चलें कि ये वीडियो बहुत ही मोटिवेशनल है, रूह को मुनव्वर कर देने वाला पैगाम है आज आपसे शेयर किया जा रहा है, जिसे सुनकर आपके दिल को, आपकी रूह को सुकून आ जाएगा इंशाअल्लाह ताला। कोशिश कीजिएगा इसे मुकम्मल सुनने की और इस पर तवज्जो और अमल करने की। इंशाअल्लाह ताला हमेशा की तरह आज की ये वीडियो भी आपके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद साबित होगी। आइए सबसे पहले जान लेते हैं कसरत से दरूद पाक पढ़ने वालों को क्या मिलता है। तो कसरत से दरूद शरीफ का जिक्र करने दरूद पाक पढ़ने वालों को अल्लाह ताला की तरफ से जो इनाम मिलता है वो ये है कि दरूद पाक पढ़ने वाले का नसीब दरूद पाक पढ़ने की निस्बत से, दरूद पाक पढ़ने की बरकत से उनका मुकद्दर बदल दिया जाता है। सुभान अल्लाह। क्योंकि जब एक दरूद पाक पढ़ने वाला शख्स कसरत से सुबह शाम दरूद पाक का जिक्र करता है, दरूद पाक पढ़ता है, तो उस शख्स पर अल्लाह ताला की रहमतें नाजिल होना शुरू हो जाती हैं। और जब वो शख्स अल्लाह ताला से दुआ करता है दरूद पाक पढ़कर, तो उसकी वो दुआ फौरन कबूल होती है, क्योंकि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है, दरूद पढ़कर अगर अल्लाह ताला से दुआ की जाए तो वो दुआ जल्द कबूल होती है। और कसरत से दरूद पाक पढ़ने वाले, हर हाल में दरूद पाक पढ़ने वाले, सुबह शाम दरूद पाक पढ़ने वालों को अल्लाह ताला की तरफ से ये मुकाम अता कर दिया जाता है कि उनका नाम अल्लाह ताला के पसंदीदा लोगों में शामिल कर दिया जाता है। अल्लाह ताला के नेक बंदों में कसरत से दरूद पाक पढ़ने वालों का नाम लिखा जाता है। उन लोगों में की लिस्ट में नाम लिखा जाता है जिनसे अल्लाह ताला मोहब्बत करता है, जिन्हें अल्लाह ताला पसंद करता है। कसरत से दरूद पाक पढ़ने वाला ये मकाम पा लेता है कि वो अल्लाह ताला की नजर में आला मुकाम हासिल कर लेता है, और वो हरगिज आम इंसान नहीं रहता, वो खास इंसान बन जाता है। रब की बारगाह में भी और दुनिया में भी अल्लाह ताला उसे इज्जत और बुलंद मुकाम अता फरमाता है, और दुनिया उसकी कामयाबी पर रश्क करती है। और ऐसे ही फवाइद कसरत से दरूद पाक पढ़ने वालों को आखिरत में भी अल्लाह ताला अता फरमाता है, क्योंकि दुनिया के साथ साथ उनकी आखिरत भी संवर दी जाती है। और जिंदगी में दरूद पाक कसरत से पढ़ने वालों की तकदीरें संवर जाती है, और जो लोग जितना दरूद पाक पढ़ते हैं उनके हालात जिंदगी बदल जाते हैं। कसरत से दरूद पाक पढ़ने वालों की मुसीबतें टाल दी जाती हैं, दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ कसरत से दरूद पाक पढ़ने वाले शख्स का मुकद्दर बन जाती है। सुभान अल्लाह। कसरत से दरूद पाक पढ़ने वाले शख्स को सुकून की दौलत भी नसीब होती है। दरूद शरीफ की कसरत करने वालों पर अल्लाह तबारक व तआला अपनी गैबी मदद नाजिल फरमाता है हर उस शख्स के लिए कि जो खालिस सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजा के लिए, मोहब्बत के लिए दरूद शरीफ पढ़ता है, तो अल्लाह ताला अपने गैबी निजाम से जरूर मदद अता फरमाता है। तो दरूद शरीफ की कसरत की बरकत से गैब से उन लोगों को ऐसी मदद अता फरमाई जाती है अल्लाह ताला की तरफ से, और ऐसी जगह से रिस्क पहुंचाया जाता है, जगह से फायदा पहुंचाया जाता है कि जहां से इंसान को उम्मीद नहीं होती, जहाँ से गुमान भी नहीं होता, वहाँ से अल्लाह पाक दरूद पाक पढ़ने वाले की मदद और इंतजामात पैदा फरमा देता है। सुभान अल्लाह। और कसरत से दरूद शरीफ पढ़ने वाला तब तक नहीं मरेगा जब तक कि वो जन्नत में अपना ठिकाना न देख ले। सुभान अल्लाह। प्यारे इस्लामिक बहन भाइयों, ये थे वो फवाइद जो कसरत से दरूद पाक पढ़ने वालों को अल्लाह ताला की तरफ से ये फायदे मिलते हैं कि हर रोज दरूद शरीफ की कसरत गुनाहों से निजात हासिल करने का अहम तरीन जरिया है, और दरूद शरीफ की कसरत
معجزات کا باعث بنتی ہے، یعنی درود پاک زیادہ پڑھنے سے معجزات ظاہر ہونے لگتے ہیں، اور درود پاک پڑھنے والے کی زندگی میں درود شریف کی کثرت معجزات کا دروازہ کھول دیتی ہے، کیونکہ درود پاک کا ذکر ہی اصل وہ ذکر ہے جو درود شریف کی کثرت معجزات کا ذریعہ بنتا ہے۔ درود شریف جب رضائے الہی اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا اور محبت میں پڑھا جائے نا، تو اس کی کثرت سے معجزات کا ظہور واقعی ہوتا ہے۔ سبحان اللہ۔ زیادہ درود شریف کی کثرت لازم اپنی زندگی میں رکھیے، کیونکہ درود شریف کی کثرت بند دروازوں کو کھولنے اور معجزات کے ظہور کا سبب بنتا ہے۔ پیارے اسلامک بہن بھائیوں، یہ ہے وہ زبردست عنایتیں، تمام زبردست فوائد درود پاک پڑھنے والوں کو اپنی زندگی میں درود پاک کی کثرت کرنے کی وجہ سے ضرور ملیں گے، یعنی جو جتنا درود پاک پڑھتا جائے گا اسے یہ تمام تر فوائد جو ہیں وہ ملتے جائیں گے۔ یہی نعمات اللہ تعالیٰ کی طرف سے درود پاک پڑھنے والوں کو درود پاک پڑھنے کی برکت سے، درود پاک پڑھنے کی نسبت سے عطا ہوں گے اور ضرور عطا ہوں گے۔ نمبر 2، وہ لوگ جو روزانہ درود پاک پڑھتے ہیں، جو کہ نہ کم پڑھتے ہیں نہ زیادہ بلکہ درمیانی مقدار میں پڑھتے ہیں اور جتنا ہو سکتا ہے اتنا پڑھتے ہیں، ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ یہ معاملہ فرماتا ہے کہ جو جتنا درود پاک پڑھتا جائے گا اس کے لیے درود شریف کے انعامات، فوائد اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اتنی ہی عطا ہوگی ان پر، اور جو سب سے بڑی عطا ہوگی وہ یہ ہوگی کہ درود شریف ان کی نجات کا ذریعہ بنتا جائے گا۔ درود پاک پڑھنے والے کی حالات زندگی، معاملات زندگی درود کی برکت سے سنورتی جائے گی۔ اگر مشکلات زندگی زیادہ بھی ہوں تو درود پاک کی برکت سے کم ہو جائیں گی۔ اگر رزق کی تنگی ہے تو درود شریف کا پڑھنا رزق کی تنگی کو دور کر دیتا ہے، اور اگر گناہوں کی عادت ہے نہیں چھوٹ رہی تو درود شریف زندگی میں شامل کر لیں، کیونکہ درود شریف گناہوں سے بچنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ اور اگر دعائیں قبول نہیں ہوتی تو درود شریف کو اپنی دعاؤں میں شامل کیجیے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی تمام تر دعائیں قبول و منظور ہوں گی، اور جو جتنا درود پاک پڑھتا جائے گا اسی حساب سے بیان کیے گئے تمام تر فوائد، تمام انعامات اللہ تعالیٰ کی طرف سے اتنی ہی مقدار میں ملتے جائیں گے، اور پھر اس طرح سے درود پڑھنے والے کے تمام تر معاملات زندگی اور حالات زندگی سنورنے لگیں گے۔ حالات زندگی یعنی معاملات زندگی سے پریشان حال، مایوس کن اور زندگی سے تھکے ہارے لوگوں کے لیے درود پاک زندگی سنوارنے کا ایک بہترین ذریعہ، ایک بہترین سبب ہے، تو اس کو اپنی زندگی کا ایک اہم حصہ لازم بنائیں اور درود شریف اپنی زندگیوں میں ساتھ لے کر چلیں، اسے ضرور پڑھتے رہیں، اسے پڑھواتے رہیں، اس کا معمول اپنے لیے لازمی بنائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ درود پاک آپ کو اپنی زندگی میں ہر چیز کے لیے کافی ہو جائے گا، کہ ہر درد کی دوا صلی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ نمبر 3، جانتے ہیں ان کے بارے میں جو لوگ کم درود شریف پڑھتے ہیں ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوتا ہے۔ پیارے اسلامک بہن بھائیوں، کم درود پاک پڑھنے والوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا یہ معاملہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے دلوں میں اس نورانی، اس قیمتی عمل کی، اس خوبصورت نورانی ذکر کی جو ہے آہستہ آہستہ مزید محبت پیدا ہونے لگتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے درود شریف پڑھنے والوں کے دلوں میں درود پاک کے زیادہ پڑھنے کا اہتمام پیدا ہونے لگتا ہے، یعنی بظاہر تو وہ کم درود پاک پڑھتے ہیں، مگر آہستہ آہستہ یعنی ان کی کامیابی کی یہی علامت ہوتی ہے کہ وہ پھر کسی کم مقدار سے جو ہے وہ ہزاروں کی، خزانوں کی تعداد تک جا پہنچتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ انہیں پھر یہ توفیق عطا فرماتا ہے کہ وہ لوگ کم درود شریف پڑھتے پڑھتے کیسے اس خوبصورت ذکر سے اپنے صبح و شام سوار لیتے ہیں، انہیں پتہ بھی نہیں چلتا۔ اللہ تعالیٰ انہیں اس قیمتی، اس خوبصورت ذکر کی دولت عطا فرما دیتا ہے، جو کہ اس دنیاوی دولت سے کہیں زیادہ قیمتی اور فائدے مند ثابت ہوتی ہے۔ لہٰذا درود پاک پڑھنے والے یہ توجہ سے سن لیں، ان کے دل جو ہے وہ درود پاک کی طرف پھیر دیے جاتے ہیں، یعنی جو کم درود شریف پڑھتے ہیں دراصل اللہ تعالیٰ انہیں ہی زیادہ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرماتا ہے، اور یہی وہ لوگ ہیں جو آہستہ آہستہ کامیابی کی طرف سفر کرتے ہیں اور پھر منزل پا لیتے ہیں۔ یعنی جو لوگ کم درود شریف پڑھتے ہیں وہ خوش ہو جائیں اور مزید درود پاک پڑھنے کے لیے تیار بھی ہو جائیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کو زیادہ کی توفیق بھی ضرور عطا فرمائے گا، آمین۔ اور اگر آپ بھی کم درود پاک پڑھتے ہیں تو اداس ہرگز مت ہوں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ بھی بہت جلد زیادہ درود پاک پڑھنے والوں میں شامل ہو جائیں گے۔ کثرت سے درود پاک پڑھنے والوں میں آپ کا نام جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان خوش نصیب لوگوں کی لسٹ میں لکھا جائے گا، جو لوگ دن رات درود پاک کی کثرت کرتے ہیں، درود پاک کا ہی عمل کرتے ہیں، اپنی زندگی میں ہمیشہ درود پاک کا وظیفہ کرتے ہیں۔ تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب فرمائے، اور ہمارے دل میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنے کی زیادہ توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ امید ہے میرے پیارے اسلامک بہن بھائیو، آج کی ویڈیو میں آپ سے جو 3 کنڈیشنز درود پاک پڑھنے والوں کی شیئر کی گئی ہیں، آپ اس پر عمل کریں گے، اسے سمجھیں گے اور اسے اپنی زندگی میں شامل کریں گے، آپ کو بھی یہ تمام تر انعامات، فوائد اللہ تعالیٰ کی عطا اللہ تعالیٰ کی طرف سے جلد ملنا شروع ہو جائے گی، انشاءاللہ تعالیٰ۔
थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में जरूर बताइएगा और इसे सदका जारिया की नियत से लाइक और शेयर करना हरगिज ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली ऐसी मुफीद सी वीडियो में। फी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफिज।